آج احمد فراز کی ایک اور غزل لے کر حاضر ہوا ہوں کہ یوں تو محروم نوا کب سے دہن میرا تھا، پھر بھی چرچا ہوا جس کا وہ سخن میرا تھا۔ میں نے کس نشۂ نخوت میں کماں کھینچی تھی، تیر جس جسم میں اترا وہ بدن میرا تھا۔ تو کبھی غور سے دیکھ اپنی قبائے ریشم، تیری قلت میں کوئی تار کفن میرا تھا۔ اب تو مجھ کو بھی ندامت ہے وفا پر اپنی، مختلف کتنا زمانے سے چلن میرا تھا۔ آخری شام میں خزاں ٹوٹ کے یاد آتی ہے، نہ نشے من ہی میرا تھا نہ چمن میرا تھا۔ میری آنکھوں نے جو دیکھا میرے لب پر آیا، میری تقصیر ہی بے ساختہ پن میرا تھا۔ تو افق تابہ افق یوں تو میری خاک فراز، کس قدر تنگ مگر مجھ پہ وطن میرا تھا۔ یوں تو محروم نوا کب سے دہن میرا تھا، میرا منہ میری زبان جو ہے محروم نوا، آواز دینے کو میں آواز سے محروم کب سے میری زبان جو ہے بے آواز ہو چکی تھی۔ محروم نوا جو بول نہ سکتا ہو، ایسی شے جو بول نہیں سکتا، محروم نوا وہ آواز نہیں کر سکتا، وہ کچھ بول نہیں سکتا۔ یوں تو محروم نوا کب سے دہن میرا تھا، پھر بھی چرچا ہوا جس کا وہ سخن میرا تھا۔ پھر بھی جس بات کا چرچا ابھی شہر میں چلا ہوا، وہ بات میرے نام سے منسوب کر دی گئی کہ میں نے کہی وہ بات، جبکہ میں تو محروم نوا ہوں، میرے منہ سے تو آواز نکلے ہوئے زمانہ ہو گیا ہے، آواز ہی نہیں نکلتی، لیکن پھر بھی جس بات کا چرچا ہے وہ میرے نام منسوب ہے کہ میں نے کہی تھی یہ بات، اسی بات کا چرچا ہو رہا ہے۔ پھر بھی چرچا ہوا جس کا وہ سخن میرا تھا۔ میں نے کس نشۂ نخوت میں کماں کھینچی تھی، نشہ کسی بھی چیز کا ہو، چاہے وہ شراب کا ہو یا غرور کا ہو، جو بھی ہو وہ تو برا ہوتا ہی ہے نا، ہوش تو رہتا نہیں انسان کو نشے کے عالم میں۔ میں نے کس نشۂ نخوت میں کماں کھینچی تھی، تیر جس جسم میں اترا وہ بدن میرا تھا۔ میں نے کماں کھینچی تھی نشے کے عالم میں، بالکل غرور کے نشے میں چور میں نے کماں کھینچی تھی۔ ہوا یہ کہ تیر کا رخ جو ہے وہ سامنے کے بجائے اسی کی طرف تھا، اپنی جانب تھا، آپ نے کمان کھینچ لی تو تیر کس کے جسم میں اترے گا، جو چلا رہا ہے۔ تو میں نے جس نشۂ نخوت میں کماں کھینچی تھی، تیر جس جسم میں اترا وہ بدن میرا تھا۔ تو کبھی غور سے دیکھ اپنی قبائے ریشم، تیری قلت میں کوئی تار کفن میرا تھا۔ بھئی تجھے بادشاہ نے قلت سے نوازا ہے، ایک ریشمی لباس تجھے دیا ہے، بہت سارے انعام و اکرام تجھے ملے ہیں، سونے چاندی تجھے ملے ہیں، بہت کچھ ملا ہے۔ تو سپہ سالار تھا نا، جنگ جیت گیا، اس لیے تجھے یہ قلت عطا کی گئی ہے، لیکن میں تو اسی فوج کا ایک معمولی سپاہی تھا نا، اور میں بھی اور سپاہیوں کی طرح میں بھی مارا گیا، میرا بھی قتل ہوا، میری بھی جان گئی، مجھے بھی کفن میں لپیٹا گیا۔ تو وہ تجھے جو خلت ملی ہے نا، اس پہ تیرا کیا ہاتھ، تو بچ گیا، تو نے لڑائی کی، تو سپہ سالار تھا، لڑنے والا تو میں تھا، سپاہی تو میں تھا۔ تو جب میری جان گئی تب تجھے یہ خلت ملی، تب تجھے کامیابی ملی، تب تجھے جنگ میں فتح ملی، تب تجھے یہ خلت ملی۔ تو دیکھ تو اپنے ریشمی لباس میں کہیں میرے کفن کا بھی تار اس میں ضرور شامل ہوگا، یا ہم جیسوں کے کفن کا تار ضرور شامل ہوگا۔ اپنے ریشم کے لباس پہ ناز کرنے سے پہلے، اترانے سے پہلے تو دیکھ لینا کہیں اس میں میرا کفن کا تار تو شامل نہیں ہے۔ تو کبھی غور سے دیکھ اپنی قبائے ریشم، کبھی غور کرنا تیری خلت میں کوئی تار کفن میرا تھا۔ اب تو مجھ کو بھی ندامت ہے وفا پر اپنی، مختلف کتنا زمانے سے چلن میرا تھا۔ بھئی زمانے میں یہ وفا کا سکہ تو اب چلنا بند ہو گیا نا، اب تو کھوڑے سکے چلتے ہیں، بالکل مکاری کے، خود غرضی کے، جھوٹ کے، اس طرح کے سکے چل رہے ہیں۔ اور اب کیا تھا، مجھے غرور تھا پہلے کہ میں بے وفادار ہوں، میں بڑا ایماندار ہوں، میں تو وفا کرتا ہوں تو پھر نبھا دیتا ہوں۔ اب جا کر مجھے ندامت ہونے لگی ہے زمانے کے چلن دیکھ کر کے کہ بھئی ایسا کر رہا ہوں جیسے کہ میں نے کوئی غلط کام کر لیا ہو۔ اب تو مجھ کو بھی ندامت ہے وفا پر اپنی، میں خود نادم ہوں، میں بڑا وفادار تھا، مختلف کتنا زمانے سے چلن تھا میں، اب میرا چلن جو ہے دنیا سے کتنا زمانے کی چلن، مختلف کتنا زمانے سے چلن میرا تھا۔ آخری شام میں خزاں ٹوٹ کے یاد آتی ہے، جب خزاں کی آخری شام تھی چمن میں تو مجھے چمن سے نکال دیا گیا تھا۔ آخری شام خزاں ٹوٹ کے یاد آتی ہے، نہ نشے من ہی میرا تھا نہ چمن میرا تھا۔ مجھے اس لیے نکالا گیا کہ نہ تو میرا نشے من تھا وہاں، اور نہ ہی میرا چمن تھا۔ تو مجھے آخری شام خزاں ٹوٹ کے اس لیے یاد آتی، اسی شام مجھے نکالا گیا تھا۔ آخری شام خزاں ٹوٹ کے یاد آتی ہے، نہ نشے من ہی میرا تھا نہ چمن میرا تھا۔ میری آنکھوں نے جو دیکھا میرے لب پر آیا، میری تقصیر ہی بے ساختہ پن میرا تھا۔ بھئی میرے قصور صرف اتنا تھا، میرا گناہ صرف اتنا تھا کہ میں جو دیکھتا تھا برجستہ میں اسے بیان کرتا تھا، جیوں کا توں۔ جبکہ سچ بولنا ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک شرط بھی ہے، سچ کب، کہاں اور کتنا بولنا چاہیے، یہ شاید شاعر کو پتہ نہیں تھا۔ تو میری آنکھوں نے جو دیکھا میرے لب پر آیا، میں نے جو دیکھا میں نے زبان سے بیان کرتا،
میرے لب پر آ گئی وہ بات، میں نے یہ دیکھا، تو میری آنکھوں نے جو دیکھا میرے لب پر آئے، میری تقصیر ہی، یہ میرا قصور ہی تھی، بے ساختہ پن میرا تھا، میں بے ساختہ سچ بول دیتا تھا، جتنا سچ ہوتا تھا میں پورا بول دیتا تھا۔ یہ تھوڑا مصلحت سے کام لینا ضروری ہوتا ہے کہ کب اور کتنا بولنا ہے اور کہاں بولنا ہے، یہ شرط معلوم ہونی چاہیے۔ میری آنکھوں نے جو دیکھا میرے لب پر آیا، میری تقصیر ہی بے ساختہ پن میرا تھا، تھا افق تاب افق یوں تو میری خاک فراز، آسمان کے کنارے سے لے کر دوسرے کنارے تک جو ہے وہ میری خاک جو ہے وہ پھیلی ہوئی تھی افق تاب افق یوں تو میری خاک فراز، کس قدر تنگ مگر مجھ پہ وطن میرا تھا، لیکن مجھ پہ ہی میرے وطن کی مٹی، میرے وطن کی زمین کس قدر تنگ تھی کہ میں رہ ہی نہیں سکا اور مجھے وطن ترک کرنا پڑا، کس قدر تنگ مگر مجھ پہ وطن میرا تھا۔ احمد فراز کی غزل آپ کو پسند آئی ہو تو اس لائک کر لیجیے، اور اگر آپ نے ہمارا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں پھر اگلی کسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔